الرحیم کل جو پنجاب حکومت نے علی امین گنڈاپور کے حوالے سے اور مقبول گجر کے حوالے سے آرڈر کیے یہ بالکل قانونی طور پہ اور رولز کے مطابق کیے گئے ہیں کیونکہ یہ خدشہ موجود تھا کہ اصلے سے لیس جتھے خیبر پختونخوا سے اور باقی علاقوں سے آئیں گے اور وہ پنجاب میں الیکشن کے دوران امن امان خراب کرنے کی کوشش کریں گے. تو یہ جو مقبول گجر صاحب بار بار وہاں پہ ریزسٹ کر رہے ہیں اور پوچھ رہے ہیں کہ ان کا نام کیوں ڈالا گیا ہے, تو یہ شاید ٹی وی نہیں دیکھتے, یہ کل سے ان کا نام ڈالا گیا تھا اور کل باقاعدہ میں نے اس پہ بیان جاری کیا تھا. پنجاب کے اندر ان 20 کے 20 حلقوں میں کسی کو بے امنی کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. اسلحے سے لیس جتھے گنڈے بدماش ان کو پنجاب کے اندر داخلے پر پابندی ہے اور ایک باقاعدہ قانونی آرڈر کیا گیا ہے کہ علی امین گنڈاپور اور مقبول گجر پنجاب میں نہیں آئیں گے. اور اس حوالے سے باقی بھی جہاں جہاں اطلاعات ہیں, دیکھیے ہم نے ایک ڈی ویپنائزیشن کیمپین لانچ کی, اسلحے سے پنجاب کو پاک کیا. ابھی بھی اطلاعات کچھ جگہوں پہ آ رہی ہیں کہ اسلحہ لیس جتھے یہاں موجود ہیں, جہاں جہاں ہوں گے جس پارٹی سے بھی تعلق ہوگا اس پہ کریک ڈاؤن کیا جائے گا. اور الیکشن والے دن جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ہر پولنگ سیشن پہ دھاوا بولیں گے, عمران خان صاحب کی تقریریں موجود ہیں, تو امن امان کو قائم رکھنے کے لیے قانون اپنا رستہ اختیار کرے گا اور کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جائے گی. میں دوبارہ دہراتا ہوں کہ یہاں پہ پنجاب کے اندر کسی اسلحے سے لیس جتھے کو داخلے کی اجازت نہیں ہے, اور اس حوالے سے قانون نافذ کرنے والے اداروں نے بھرپور اقدامات کر لیے ہیں اور کسی شخص کو بھی یہاں پہ اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ قانون ہاتھ میں لے. جہاں جہاں پہ ہمیں اسلحہ نظر آیا یا اسلحے کی نمائش نظر آئی وہاں پہ مقدمات درج ہوں گے, گرفتاری عمل میں لائی جائے گی, قانون حرکت میں آئے گا. کوئی بھی الیکشن والے دن یہ جرت نہ کرے کہ پنجاب کے اندر امن خراب کرنے کی کوشش کرے. ان کی پنجاب میں جماعت نہیں ہے جو یہ باہر کے علاقوں سے لوگوں کے اوپر بلا رہے ہیں, اور ایسے گنڈوں کی اور یہ جو گنڈے گاڑیوں میں بھر کے لا رہے ہیں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. انشاءاللہ بھرپور ایکشن ہوگا اور امن امان سے. یوٹیوب پر گوگلی ٹی وی دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی ٹی وی کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. یوٹیوب پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.